السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. محترم حضرات اور پردہ نشین خواتین اسلام، ہماری رویت کے اعتبار سے آج 29th شب ہے. 29th تاقرات میں ہم سب اللہ کے اس گھر میں جمع ہے. سب سے پہلے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں اور آپ کو شب قدر کی سعادتوں سے مالا مال فرمائے. اللہم امین. اور آپ نے سنا ہوگا کہ خلیجی ممالک میں آج چاند کی رویت نہ ہوئی، اور کل وہ 30th روزہ رکھ رہے ہیں، اور ان کے ہاں عید چہارشنبے کے دن ہوگی، بدھ کے دن ہوگی. تو اگر کل بھی ہمارے پاس بھی رویت نہ ہوئی تو ہم بھی انشاءاللہ 30 روزے پائیں گے، اور ہماری عید بھی جمعرات کو ہوگی انشاءاللہ، اگر کل رویت نہ ہوئی تو. میں نے آج کی شب آپ کے سامنے گفتگو کرنے کے لیے میں نے سورہ بنی اسرائیل کی ایک آیت پڑھی. اللہ نے کہا کہ وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ. ہم اس قرآن کے اندر ایسی آیتیں نازل کرتے ہیں جن آیتوں میں شفا ہے، اور جو آیتیں کی رحمت کا باعث ہیں اہل ایمان کے لیے. ماہ رمضان ماہ قرآن ہے، یہ قرآن کا مہینہ ہے. قرآن اور قرآن کا پیغام تو زندگی بھر کے لیے ہے، زندگی کی ایک ایک سانس کے لیے ہے. اس حیثیت سے ہر مہینے کا اور ہر دن کا اس سے بڑا گہرا تعلق ہے، لیکن رمضان کی نسبت قرآن سے، قرآن کا رشتہ رمضان سے، یہ کچھ الگ ہی ہے. اور قرآن مجید ایک ایسی کتاب ہے جو کہ ایک زندہ معجزہ ہے، اور ایک معجزہ نہیں، یہ سینکڑوں معجزات کے برابر ہے، ہزاروں معجزات کے برابر ہے یہ کتاب. مشرکین مکہ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے نشانی مانگی، معجزہ مانگا، ڈیمانڈ کیا. کہتے تھے کہ اگر آپ سچے نبی ہیں محمد تو آپ کوئی نشانی لا کے دکھا دیجئے، کوئی معجزہ دکھا دیجئے. کیسی نشانی؟ صالح علیہ السلام کی اونٹنی، چٹان سے اونٹنی نکلی تھی. موسیٰ علیہ السلام کے پاس عصا تھا، لاٹھی کو سمندر پہ مارے پانی جو ہے راستہ پیدا کر دے، اور چٹان پہ مارے تو چٹان سے پانی کے چشمے بہ پڑے. تو مشرکین مکہ نے یہ ڈیمانڈ کیا، یہ مطالبہ کیا کہ ایسا کوئی معجزہ اور ایسی کوئی نشانی آپ بھی دکھائیے نا. تو اس وقت اللہ تبارک و تعالی نے آسمان سے یہ آیت نازل کی، اولم یکفیہم ان انزلنا علیک الکتاب یتلا علیہم،
تعجب ہے اس قوم پر، تعجب ہے ان لوگوں پر کہ جو اپنے درمیان قرآن جیسی کتاب رکھتے ہوئے نشانی مانگ رہے ہیں، قرآن جیسا معجزہ رکھتے ہوئے نشانی مانگ رہے ہیں۔ قرآن سے بڑا معجزہ کیا ہو سکتا ہے اور قرآن سے بڑی نشانی کیا ہو سکتی ہے؟ سچی بات ہے، اس کی ایک ایک آیت زندگیوں کو بدل دیتی ہے۔ قرآن کے اندر اللہ نے وہ حیرت انگیز تاثیر رکھی ہے، اس کا ایک ایک مضمون، اس کی ایک ایک آیت زندگیوں کو بدل دیتی ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، مکے کی زندگی میں جب آپ کے سامنے بڑے چیلنجز تھے، آپ کو اور آپ کے پیغام کو، آپ کے لائے ہوئے دین کو بدنام کرنے کی اور اس کے بڑھتے ہوئے قافلے کو روکنے کی بڑی کوششیں ہو رہی تھیں، سب کا مقابلہ ایک ہی چیز سے آپ نے کیا، اور وہ ہے قرآن، وہ ہے قرآن۔ اللہ نے سورہ فرقان میں کہا فلا تطع الكافرین وجاہدہم بہ جہادا کبیرا، ان لوگوں کی بات نہ مانی آئے پیغمبر، اور اس قرآن کے ذریعے سے، اس قرآن کو لے کر ان کے ساتھ بڑا جہاد کیجئے۔ دیکھو، ایک بہت بڑا سردار آپ جانتے ہیں، اس کا نام تھا عتبہ، بہت بڑا سردار تھا مکے والوں کا۔ وہ سارے مکے والے مل کر اس کو پیارے نبی کی خدمت میں بھیجے کہ دیکھو، یہ محمد کا فتنہ بہت بڑھتا جا رہا ہے، تم بہت حکیم اور دانا انسان ہو، اور جاؤ ذرا محمد کو سمجھا کے آؤ۔ عتبہ واقعی بڑا حکیم اور دانا انسان تھا، وہ آیا پیارے نبی کی خدمت میں، لمبی چوڑی گفتگو اس نے کی، لمبی چوڑی تقریر اس نے کی، پیارے نبی خاموشی سے سنتے رہے، خاموش۔ جب اس کی گفتگو ختم ہوئی، آپ نے کہا ختم ہوا تمہارا بھاشن؟ کہا کہ ہاں، اب میری سنو۔ آپ نے جواب میں کوئی تقریر نہ کی، آپ نے جواب میں کوئی گفتگو نہ کی، سیدھے سیدھے قرآن پڑھا، سیدھے سیدھے قرآن پڑھا۔ سورہ فصلت پڑھ رہے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم، عتبہ سن رہا تھا۔ جب اس آیت پہ پہنچے آپ، فَإِنَعْرَضُوا فَقُلْ أَنذَرْتُكُمْ صَاعِقَةً مِثْلَ صَاعِقَةِ عَادٍ وَثَمُودَ، اے پیغمبر، اگر یہ لوگ آپ کی بات قبول نہیں کرتے ہیں تو ان سے کہہ دو کہ میں تمہیں عاد اور ثمود جیسے انجام سے ڈراتا ہوں، کہ قوم عاد اور قوم ثمود کا جیسا انجام ہوا اللہ کے عذاب سے، ویسے انجام سے تمہیں ڈراتا ہوں۔ یہ آیت جب پڑھی پیارے نبی نے، عتبہ نے فوراً پیارے نبی کے منہ پہ ہاتھ رکھ دیا، کہا محمد بس کرو، آگے نہ بڑھو۔ اس لیے کہ ان کو معلوم تھا کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے جو بات نکلتی وہ ہو کے رہتی، وہ ہو کے رہتی ہے۔ تو ہاتھ رکھ دیا، بس کر دیا، اور سیدھے اٹھ کے چل دیا۔ اب وہاں سارے لوگ جمع تھے، اکٹھا تھے سارے مشرکین، کہ آج کوئی نہ کوئی اس ملاقات کا نتیجہ نکلے گا، کوئی نہ کوئی رزلٹ لے کے آئے گا عتبہ۔ تو جب عتبہ واپس پہنچا نا، تو دور ہی سے لوگوں نے اس کے چہرے کو دیکھ کے کہا، ارے محمد کا جادو تو اس پہ بھی اثر کر گیا، سمجھانے آیا تھا خود سمجھ کے گیا۔ قرآن سب سے بڑی طاقت تھی، سب سے بڑا ہتھیار تھا جو پیارے نبی کو دیا گیا، اس کا کوئی جواب ان کے پاس نہیں تھا۔ اور خالی ان کے پاس نہیں، آج تک کی تاریخ میں بھی اور آئندہ بھی دنیا انسانیت کے پاس قرآن کا کوئی جواب نہیں ہے، یاد رکھنا، قرآن کا کوئی جواب نہیں۔ اس کا پیغام جب کسی دل میں اتر جاتا ہے نا، تو پھر دنیا کی کوئی طاقت اس کو نکال نہیں سکتی۔ مدراس میں ایک فلم ایکٹر مسلمان ہوئے، فلموں میں ایکٹنگ کرتے تھے، 75 برس کے تھے، 75 سال کی عمر۔ میں نے ان سے گفتگو کرتے ہوئے میں نے ان سے پوچھا، کیسے مسلمان ہوئے آپ؟ تو وہ کہنے لگے، ان کی زبان تمل، میری اردو، ان کو اردو نہیں آتی، مجھے تمل نہیں آتی، ٹرانسلیٹر تھے درمیان میں، کیسے مسلمان ہوئے؟ انہوں نے کہا کہ میرے پاس دائی حضرات آتے تھے سمجھانے کے لیے، لمبی چوڑی گفتگو کرتے، تقریر کرتے، اسلام سمجھاتے،
لیکن میں محسوس کرتا تھا کہ ان کی گفتگو کا کوئی اثر میرے دل پہ نہیں ہوتا تھا. لیکن گفتگو کے درمیان جب بھی وہ قرآن کی آیت پڑھتے تھے میرے دل پہ غیر معمولی اثر ہوتا تھا. حالانکہ مجھے یہ نہیں معلوم کہ وہ آیت کیا ہے, کیا میننگ ہے, کیا معنی ہے, نہیں معلوم. اتنا میں جانتا تھا کہ یہ جو بیچ میں پڑھتے ہیں قرآن پڑھتے ہیں. ان کی گفتگو جب ہوتی کوئی اثر میرے دل پہ میں محسوس نہیں کرتا تھا, لیکن گفتگو کے درمیان جب بھی قرآن کی آیت آتی تو غیر معمولی اثر اس کا میں اپنے دل پہ محسوس کرتا تھا. ایک مرتبہ کہنے لگے, ایک دائی آئے اور انہوں نے گفتگو کے دوران اس انداز سے قرآن کی آیت پڑھی کہ بے ساختہ میری آنکھوں سے آنسو جا رہے تھے اور میں اپنے آپ سے پوچھ رہا تھا یہ آنسو کیوں نکل رہا ہے, میں اپنے آپ سے پوچھ رہا ہوں یہ آنسو کیوں نکل رہا ہے, کون سی چیز مجھے رلا رہی ہے. اور اس دن مجھے یقین ہو گیا کہ یہ اللہ کا کلام ہے, سچا کلام ہے. میرے ضمیر نے مجھ سے کہا کہ سمجھ نہیں رہا ہوں اور بنا سمجھے یہ کتاب مجھے رلا رہی ہے, سمجھ جاؤں تو کیا ہوگا. تو کہا میں نے کلمہ پڑھ لیا. سمجھ رہے ہیں, یہ ڈائریکٹ میں نے انٹرویو لیا ہے, کہیں پڑھا ہوا سنا ہوا واقعہ نہیں. سمجھ رہے, 70 پر 5 برس کے تھے. یہ قرآن بھائیو, اس سے جڑ جاؤ. اس کتاب کے حیرت انگیز کرش میں اللہ نے کہا وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ. اس قرآن کے اندر ہم ایسی آیتیں اتارتے ہیں جن کے اندر شفا. کس کی شفا ہے؟ انسان نام ہے جسم کا اور روح کا. انسان بنا ہے جسم اور روح سے. قرآن کو جب اللہ نے کہا شفا ہے, قرآن شفا ہے انسان کی روح کے لیے بھی اور قرآن شفا ہے انسان کے جسم کے لیے بھی. روحانی امراض ہوں, روحانی بیماریاں ہوں, وہ جن, جادو, نظر بد, حسد, یا پھر کہ جسمانی بیماریاں ہوں, واللہ العظیم قرآن سے بڑی دوا نہیں, قرآن سے بڑا علاج نہیں. علامہ ابن قیم لکھتے ہیں اپنے بارے میں کہ مکے میں میں تھا, بیمار ہو گیا. کہا کہ قیام مکہ کے درمیان جب مجھے مرض لاحق ہوا میں کسی ڈاکٹر کے پاس نہیں گیا, کسی حکیم کے پاس نہیں گیا. جتنے مسائل آئے, جتنے پرابلمز آئے, جتنی بیماریاں آئیں, اپنا علاج آپ کیا. میں نے کیسے کیا؟ کہا بس زمزم کا پانی تھا اور سورہ فاتحہ کی دولت تھی. سورہ فاتحہ کثرت سے پڑھ پڑھ کے, بار بار پڑھ پڑھ کے میں نے جو ہے اس میں دم کیا اور دم کر کے پی لیتا تھا, شفا یاب ہو جاتا. اور یہ شفا یابی کی تاثیر ایسا نہیں کہ صرف مسلمانوں کے لیے, قرآن ساری انسانیت کے لیے شفا ہے. یعنی فرض کرو آپ کا کوئی ہندو دوست ہے, وہ اگر اس پر کسی نے بلیک میجک کر دیا, آپ کے کسی ہندو دوست پہ جن آ گیا, قرآن پڑھ کے دم کر سکتے کیا؟ بالکل کر سکتے ہیں. شفا ملے گی کیا؟ اللہ چاہا تو بالکل ملے گی. پیارے نبی کے زمانے میں صحابہ جو دم کرے کسے کرے؟ غیر مسلم کو نہ کرے. وہ جو مشہور حدیث ہے, صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کا قافلہ کہیں جا رہا تھا, راستے میں زیادہ سفر ختم ہو گیا, توشہ ختم ہو گیا. ایک قبیلہ تھا, ان سے درخواست کی کہ ہماری مہمان نوازی کرو. بخیل لوگ تھے, مہمان نوازی نہیں کی انہوں نے, جبکہ عربوں کا کلچر تھا, عربوں کی روایت تھی کہ آپ کے پاس کوئی بھی اجنبی مہمان آئے وہ بھوکا نہ جائے. یہ عربوں کا, عرب کے سارے قبائل جو ہیں مہمان نوازی کرنے میں بڑی پر. اب یہ بخیل قبیلہ تھا, کھلایا نہیں انہوں نے اور صحابہ بھوکے تھے. اب اللہ نے غیبی مدد فرمائی, کیا ہوا؟ کھلائے نہیں, اب کھلانا پڑے گا تم کو. کیسے؟ ایک سانپ کو بھیجا اللہ نے, اور سانپ کاٹا تو بھی کسے کاٹا؟ اس قبیلے کے سردار کو کاٹا, قبیلے کے سردار کو کاٹا. دوڑے دوڑے آئے صحابہ کے پاس, ہے کوئی تم میں دم کرنے والا؟ ایک صحابی بولے میں کرتا ہوں. 3 دن دم کرے اور سوائے سورہ فاتحہ کے کچھ نہیں پڑے. ہو
سورہ فاتحہ کی عظمت کو جانو میرے بھائیوں، سورہ فاتحہ بہت بڑی چیز ہے، بہت بڑی چیز ہے سورہ فاتحہ. 3 دن صحابی صرف سورہ فاتحہ پڑھے، شفایاب ہو گیا. اور نتیجے میں بکریوں کا ریوڑ پورا دینا پڑا اسے، بکریوں کا پورا ریوڑ. جب سفر ختم ہوا اور صحابہ نے سارا واقعہ ذکر کیا تو پیارے نبی نے اس صحابی سے پوچھا تھا، وما یدریک انھا رقیہ، تم کو کیسے پتا چلا کہ سورہ فاتحہ میں رقیہ کی تاثیر ہے، اس کے ذریعے سے دم کیا، تم کو کیسے پتا چلا؟ صحابی سے کہا آپ نے، مطلب صحابی کا اپنا اجتہاد تھا، اپنے اجتہاد سے انہوں نے سورہ فاتحہ کے ذریعے دم کیا. تو اس حدیث سے بہت بڑا فائدہ یہ معلوم ہوتا ہے، غیر مسلم کے لیے بھی قرآن شفا ہے. لیکن یاد رہے کہ قرآن جسموں کی شفا سے بڑھ کر روحوں کی شفا بن کے آیا. دل کی بیماریوں کی شفا، دل کی بیماریاں کیا؟ کفر ہے، شرک ہے، نفاق ہے، شک اور تردد ہے، یہ جو دل کے بڑے بڑے روگ ہیں نا، قرآن اصل میں ان کے لیے آیا. ہمارے امت مسلمہ نے کیا کر رکھا ہے؟ امت مسلمہ نے قرآن کو روحوں کی شفا بنانے کے بجائے بس وہ جسموں کی شفا بنا رکھا ہے، اور وہ بھی ایسی بے حرمتی کرتے ہیں قرآن کی، اللہ کی بنا، سمجھ رہے ہیں؟ ایسی بے حرمتی. فلاں بیماری آئی تو فلاں آیت کی تعویذ بناؤ، فلاں پرابلم ہو فلاں آیت کی تعویذ بناؤ. پورے قرآن کو ہم لوگوں نے تعویذ گنڈوں کا میٹر بنا کے رکھ دیا، نعوذ باللہ. اور وہ بھی گستاخی، بے ادبی کیا ہے؟ وہ تعویذیں بنا کے کہاں لگانا ہے؟ نعوذ باللہ، کیا کہیں ہم. عامل تعویذ بنا کے دیتا ہے قرآنی آیات کی، اور نعوذ باللہ عورت سے کہتا ہے اپنی ران پہ باندھنا اس کو. یعنی اس سے زیادہ بے ادبی. ہاں، میں جیسے درس دیا اس سے پہلے 2-3 درس اسی رمضان میں، یہ جو عامل لوگ ہیں واللہ العظیم اس دور کا سب سے بڑا فتنہ ہے یہ. ہمارے سماج میں، ہمارے معاشرے میں یہ گلی گلی جو دکانیں کھولے بیٹھے ہیں عامل و کامل فلاں فلاں فلاں، سب سے بڑا فتنہ ہمارے لیے. یہ ہمارا دین بھی لوٹ رہے ہیں، ہماری دنیا بھی لوٹ رہے ہیں. اور مسلمانوں کا ان عاملوں سے جو گہرا تعلق ہے، ان کے مشورے کے بغیر زندگی کا کوئی کام نہیں ہوتا، ان کے مشورے کے بغیر کوئی پلاننگ ان کی سکسس نہیں ہوتی. یہ خون کے آنسر ہونے کی بات ہے. تو قرآن کے ساتھ بے ادبی، قرآن کے ساتھ بے حرمتی بہت ہوتی ہے. تو قرآن یاد رہے اصل میں آیا ہے، وہ ہمارے روحوں کی شفا بن کے آیا ہے. وہ یہ دعوت دینے کے لیے آئے کہ کفر مت کرو، ایمان کا راستہ اپناؤ. وہ یہ دعوت دینے کے لیے نازل ہوا ہے کہ شرک مت کرو، توحید کو اپناؤ. وہ یہ دعوت دینے کے لیے آیا ہے کہ نفاق سے توبہ کرو، مومن خالص بنو. یہ قرآن کی اصل دعوت ہے، یہ قرآن کا اصل پیغام ہے، اور قرآن مجید کو اسی حیثیت سے اپنانا بھی ہے. تو بھائیو، ماہ رمضان ہم کو قرآن سے جوڑنے کے لیے آئے. رمضان رخصت ہو رہا ہے، رمضان جا رہا ہے، جائزہ لو، میں بھی جائزہ لوں، آپ بھی جائزہ لیں کہ کہاں تک ہم قرآن سے جڑے ہیں، کتنا پڑھے ہم قرآن اس مہینے میں. کوشش ہوئی کہ ہماری جانب سے کہ چلو قرآن سے، ایک تو تراوی میں تو سنتے ہی ہیں، ہم خود پرسنل طور پہ پڑھیں، اس کی کوشش ہوئی کیا؟ اور ہوئی تو کتنا پڑھے ہم؟ یہ جائزہ لو اور لینا چاہیے، قرآن پڑھو، کیونکہ روز قیامت کا سب سے بڑا سفارشی یہی کلام ہے. حشر کے میدان میں، حشر کی عدالت میں، جہاں نفسی نفسی کا عالم ہوگا، سب سے بڑا سفارشی قرآن ہے. قرآن اپنے پڑھنے والوں کے حق میں سفارشی بن کے آئے گا. پیارے نبی فرماتے ہیں روزہ اور قرآن. روزہ کہے گا ربی منعته الطعام بالنہار، اور قرآن کہے گا ربی منعته النوم باللیل. روزہ کہے گا پروردگارا اس بندے کی مغفرت فرما دے، اس کو معاف کر دے، اس کو جنت دے دے کہ میں نے اسے دن میں کھانے سے روک رکھا تھا، بھوکا پیاسا رہا یہ تیری خاطر ہے اللہ.
قرآن کہے گا پروردگارہ اس بندے کے حق میں میری سفارش قبول فرما، اس بندے کو جنت دے دے کہ راتوں میں جاگ جاگ کر مجھے پڑھا کرتا تھا۔ آپ بتاؤ، قرآن جو کہ اللہ کا کلام ہے، کیا اس کی سفارش اللہ قبول نہیں کرے گا؟ اور کیوں نہ کرے؟ خوش نصیب ہیں وہ لوگ کہ جن کے حق میں قرآن سفارشی بن کے آ جائے۔ اسی لیے حدیث میں پیارے نبی فرماتے ہیں، اقرأ القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه۔ لوگوں قرآن پڑھا کرو کہ قرآن اپنے پڑھنے والوں کے لیے روز قیامت سفارشی بن کر آئے گا۔ پھر آپ نے خاص طور پہ کہا اقرأ الزهراوین، ایک تو کہا کہ قرآن پڑھو کہیں سے بھی پڑھو، لیکن خاص طور پہ آپ نے دو سورتوں کا نام لے کے لا، سورہ بقرہ اور سورہ آل عمران، کہا یہ دو روشن سورتیں یہ پڑھا کرو۔ سمجھ رہے ہیں؟ بقرہ اور آل عمران، سورہ فاتحہ کے بعد قرآن میں یہ جو دو پہلی سورتیں ہیں۔ کہا کیوں؟ کہا کہ یہ دو سورتیں قیامت کے روز یوں آئیں گی کأنہما غمامتان یو غیایتان، دو بادلوں کی مانند آئیں گی اور اپنے پڑھنے والے کو سایہ دیں گی، او فرقان من طیر سواف، یا دو صف بستہ پرندوں کے جھنڈ کی مانند یہ دو صورتیں آئیں گی اور اپنے پڑھنے والے کو سایہ دیں گی۔ اسے پڑھو، سورہ بقرہ پڑھو، اس بقرہ کی طاقت کا کیا آپ کو اندازہ ہے؟ اللہ اکبر۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ان اخذها برکہ وترکها حسرات، سورہ بقرہ کا پڑھنا بہت باعث خیر و برکت ہے۔ جہاں سورہ بقرہ ہوگی وہاں برکت ہوگی، جس گھر میں سورہ بقرہ پڑھی جائے گی اس گھر میں برکت ہوگی، جو شخص سورہ بقرہ پڑھے گا اس کی زندگی میں برکت ہوگی۔ وترکها حسرہ، اور سورہ بقرہ کا چھوڑ دینا یہ بہت ہی باعث حسرت ہے۔ سورہ بقرہ کو چھوڑ دینے والا بہت بڑے نقصان سے دوچار ہو رہا ہے۔ یہ کتنا شاہ گزرتا ہے معلوم؟ ایک پیشنٹ بیچارہ جنات انات کا مسئلہ تھا، سورہ بقرہ کی پابندی کرتا تھا، ذرا سوچو جنات پہ کتنا شاہ گزرا ہوگا۔ وہ جس قرآن میں سورہ بقرہ پڑھا کرتا نا، اس قرآن سے دوسرے دن پوری سورہ بقرہ ہی غائب، اتنے پیپرز غائب۔ کون غائب کیے ہیں؟ جنات، جنات اتنے اوراق ہی غائب کر دیے، کسی سے وہ پڑھا کرتا ہے۔ تو سورہ بقرہ کی ضربیں بہت سخت لگتی ہیں، اس لیے پیارے نبی نے کہا کہ اللہ نے اس سورت کے اندر بڑی برکت رکھی ہے، اس کو پڑھنے والا ان برکتوں سے مالا مال ہوتا ہے، اور اسے چھوڑنے والا وہ حسرتوں سے دوچار ہوتا ہے۔ اس لیے بھائیو، قرآن سے اپنا رشتہ مضبوط کرو، قرآن سے اپنا تعلق مضبوط کرو۔ یہ رمضان اگر آپ کو قرآن سے جوڑ دیتا ہے نا، سمجھو کہ آپ نے واقعی بہت بڑی کامیابی حاصل کر لی۔ جن کو پڑھنا نہیں آتا ہے سیکھو، سیکھنے کی کوئی عمر نہیں ہوتی، اس کی کوئی قید نہیں ہوتی، اور جن کو آتا ہے پڑھو، زیادہ سے زیادہ پڑھو، روانی کے ساتھ پڑھو، تجوید سیکھو، مہارت سے پڑھو، اچھی آواز میں پڑھو، اچھی آواز میں پڑھنے، اچھے انداز میں پڑھنے کی کوشش کرو، اور پڑھو بھی اور سنو بھی۔ قرآن کا پڑھنا جیسے باعث اجر و ثواب ہے، اچھے اچھے قاریوں کی زبانی قرآن کی تلاوت سننا، ائمہ حرمین کو سنو، ان کی زبانی اگر آپ قرآن سنتے ہیں، قرآن کا سننا بھی ویسے ہی باعث اجر و ثواب ہے۔ ہم دعا کرتے ہیں اللہ رب العزت سے کہ پروردگار عالم مجھ کہنے والے کو بھی، آپ سبھی سننے والوں کو قرآن مجید سے اپنا رشتہ مضبوط سے مضبوط تر اور مستحکم سے مستحکم تر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ اس عظیم کتاب کو روز قیامت حشر کے میدان میں ہم سب کے لیے سفارشی بنائے، اور ہم سب کو اس کتاب کی سفارش کا حقدار بنائے، اور جو تقصیر غفلت کوتاہی ہم سے اس کتاب کے سلسلے میں ہوتی ہے یا ہو جاتی ہے، اللہ محض اپنے فضل و کرم سے ہم سب کو معاف فرمائے۔ اللہم آمین، وصلی اللہ وسلم علی خیر خلقی محمد وآلہ وصحبہ اجمعین۔